حالات سے نکل آیا، قوم کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، بیرون ممالک سے سرمایہ کاری آ رہی ہے۔ وزیر خزانہ اسد عمر کہتے ہیں سابق حکومتوں نے خزانے کو بے دردی سے لوٹا، آنے والے دنوں میں بڑی خوشخبریاں ملیں گی۔ این ایف سی ووٹ میں سندھ حکومت کے تحفظات کا معاملے پر بولے، سندھ کو تحفظات تھے تو وزیر اعلیٰ نے شرکت کیوں نہیں کی؟ ایسے نہیں۔